ایک دو کلام میں پیش کرتا ہوں حضرت علامہ محمد ابراہیم خوشتر کے لکھے ہوئے, کل بھی پیش کیے, پرسوں بھی پیش کیے, پچھلے دنوں بھی, اور انشاءاللہ ہر محفل میں پڑھوں گا, کیونکہ ان کی محبت میں جو ہم یہاں آئے ہیں, انہوں نے حضور کی محبت آپ کے دل میں ڈالی اور اللہ نے ان کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی. یہ تو محبت اور نسبت کی بات ہے. آئیے ان کی ایک نعت کا چند شعر پیش کرتا ہوں. ایک دفعہ درود پاک کا نذرانہ پیش کیے پڑھیے حضور کی بارگاہ. صلی اللہ علیہ رسول اللہ حبیب اللہ. کون کہتا ہے دنیا میں خوشتر, ذرا بلند آواز سے کہیے نا سبحان اللہ, کہ کون کہتا ہے دنیا میں خوشتر کوئی میرا سہارا سہارا نہیں ہے. اے کون کہتا ہے دنیا میں خوشتر کوئی میرا سہارا نہیں ہے, کوئی میرا سہارا محمد, نام ہے جس کا پیارا محمد, کیا وہ آقا ہمارا نہیں ہے. نام ہے جس کا پیارا محمد, کیا وہ آقا ہمارا نہیں ہے, کیا ہمارا نہیں ہے. زندگی کے ہر ایک پیچ و خم میں عیش میں اور رنج و الم میں, عیش میں اور رنج و الم میں کب رسول مکرم کو میں نے شام ہی سے پکارا نہیں ہے, شام ہی سے پکارا نہیں ہے. اور دل ہے بے چین جلتا ہے سینہ, دل ہے بے چین جلتا ہے سینہ, یہ بھی جینے میں ہے کوئی جینا, یہ بھی جینے میں ہے کوئی جینا, کہ میں کہاں اور کہاں ہے مدینہ, میں کہاں اور کہاں مدینہ, مجھ کو دوری گوارا نہیں ہے. میں کہاں اور کہاں ہے مدینہ, مجھ کو دوری گوارا نہیں ہے. اور یاد دل اور مکتب میں علامہ خوشتر فرماتے ہیں کہ یاد دل میں
بغداد کا یہ کرم ہے، شاہ بغداد کا یہ کرم ہے، میں نے الفت کا یہ کھیل خوشتر، میں نے الفت کا یہ کھیل خوشتر، جب بھی کھیلا ہے ہارا نہیں ہے، میں نے الفت کا یہ کھیل خوشتر، جب بھی کھیلا ہے ہارا نہیں ہے، جب بھی کھیلا ہے ہارا آپ سب بھی زندہ باد ماشاءاللہ حضور کے غلام۔ نہ تو پڑی میرے بھائی محبوب رحمان صاحب نے، لیکن چونکہ یہ شناخت ہے میری، جہاں بھی دنیا بھر میں جاتا ہوں، جہاں بھی سفر کے لیے جاتا ہوں، حضور کی نعت کے لیے جاتا ہوں، تو یہ نعت شناخت ہے۔ اس کے دو تین شعر اور علامہ صاحب نے مجھے چراغ گولڑا حضرت سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کی ایک نعت کے لیے کہا ہے، دو شعر اور دو تین شعر یہ آپ نے سنی ہے۔ میں وہ شعر دو تین پڑھ دیتا ہوں جو محبوب رحمان صاحب نے نہیں پڑھے، آپ کو نہیں سنا، وقت کی کمی کے باعث شاید نہیں سنائے انہوں نے، میں وہ شعر سنا دیتا ہوں آپ کو۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر قبر کا خوف نہ رکھنا، اے دل قبر کا خوف نہ رکھنا، اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی یاد
حضور کی آمد کے حوالے سے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کہ تیرا آنا تو ہے احسان خدا مومن پر کہ جس کی نبیوں بڑے اس کے اشعار ہیں، بڑے اشعار ہیں اس نعت کے۔ ایک شعر مرکزی اس نعت کا شعر پیش کرتا ہوں کہ حشر کا دل بھی وہ کیسا دن ہوگا، بڑے بڑوں کی گردنیں جھکی ہوں گی اس دن، حشر کا دل، حشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا ہوگا کہ زلف ایک سہارا ہے کہ ہم ان کے ہیں، ایک سہارا ہے کہ ہم ان کے ہیں، اسی نسبت سے سرے علم میں